بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون دل کی بیماریوں کے تذکرے کا جو سلسلہ جاری ہے آج اسی سلسلے کی ایک اور کڑی آپ کے سامنے پیش کرنے کے لیے میں حاضر ہوں آج ہم بات کرنے جا رہے ہیں دل کی ایک اور بیماری کی اور بڑی ہی خطرناک بیماری ہے جسے ہم جہالت کہتے ہیں لا علمی اور جہالت یہ دل کی بڑی ہی خطرناک بیماری ہے علم یہ دل کی غذا ہے یہ روح کی غذا ہے علم سے دل زندہ ہوتا ہے روح تر و تازہ ہوتی ہے روح پروان چڑھتی ہے علم انسان کو معنوی زندگی عطا کرتا ہے روحانی زندگی عطا کرتا ہے اور اس کے مقابلے میں جہالت اور لا علمی آدمی کو موت یا اس کے دل کو مردہ کر دیتی ہے ناظرین کرام کیا جہالت ایک بیماری ہے کیا جہالت کو ہم بیماری کہہ سکتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے ہمیں اس کا جواب ملتا ہے ابو داؤد وغیرہ سنن کی یہ روایت ہے ایک واقعہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں پیش آیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں آپ نے صحابہ کی ایک جماعت کو ایک ٹکڑی کو کوئی ایک سریے کی شکل میں چھوٹی جماعت کی شکل میں کسی مہم پر بھیجا اب ہوا یہ کہ ان میں ایک آدمی زخمی ہو گئے جو کہ کسی بھی مہم میں ہو سکتا ہے تو وہ زخمی ہو گئے سر پہ چوٹ آئی ان کے سر پہ زخم تھا اور اسی حالت میں آگے چل کر جنابت کی حالت ان پر آ گئی بڑی ناپاکی ہو گئی اب جب بڑی ناپاکی ہو گئی تو انہوں نے لوگوں سے پوچھا کہ بھئی اب مجھے غسل کرنا ہے ناپاکی کا خاتمہ کرنے کے لیے غسل کرنا ہے لیکن میرے سر پہ چوٹ ہے میرے سر پہ زخم ہے تو کیا میرے لیے ضروری ہے کہ میں غسل کروں یا پھر میرے لیے کوئی دوسرا راستہ نکلتا ہے شرعی مسئلہ یہ ہے کہ اگر غسل کرنے کی وجہ سے ایسا کوئی خطرہ ہے جس پہ جان کا دھوکہ ہو سکتا ہے تو ایک تو یہ کہ اس زخم کو بچا کر اگر غسل کیا جا سکتا ہے تو غسل کر لے اور وہاں پٹی اٹی اگر بندھی ہے تو آدمی اس پر مسح کر لے کافی ہو سکتا ہے یا اگر غسل کرنے میں خطرہ ہے کہ وہ پانی پہنچے گا اور آدمی بہرحال اس سے متاثر ہی ہوگا تو ایسی صورت میں غسل کرنا ناممکن ہونے کی صورت میں آدمی تیمم کر سکتا ہے اسلامی شریعت میں ساری تفصیلات موجود ہیں لیکن ہوا یہ کہ سریے میں موجود جو اس وقت صحابہ یا جو موجود لوگ تھے ان لوگوں کو اس مسئلے کا تفصیلی علم شاید نہیں تھا بر وقت نہیں تھا اس لیے کہ شریعت اسلامیہ کے جملہ احکام جمع شدہ ایک ساتھ مکٹھا موجود نہیں تھے جیسے آج ہم اور آپ جیسے لوگ پڑھ کر جان لیتے ہیں اس زمانے میں صحابہ جتنی باتیں جانتے تھے ان پر عمل کرتے جو نہیں جانتے پوچھ لیا کرتے تھے اب یہاں صورتحال یہ تھی کہ سریے میں موجود ہیں اب اس آدمی کو جواب دینا چاہیے تو ایک صاحب نے آگے بڑھ کر لوگوں میں سے ایک شخص نے آگے بڑھ کر یہ کہہ دیا کہ نہیں تم کو جو ہے غسل ہی کرنا پڑے گا اس لیے کہ جنابت کا حل اسی میں ہے کہ آدمی غسل کرے تو کہہ دیا کہ تمہیں غسل ہی کرنا پڑے گا ہوا یہ کہ جب اس آدمی نے دیکھا کہ غسل کے علاوہ کوئی چارہ نہیں نمازیں پڑھنی ہیں سب تو اس آدمی نے غسل کر لیا اور زخم جو ہے بگڑ گیا پانی لگنے کی وجہ سے زخم بگڑ گیا اور اسی زخم کے بگڑنے کے بعد اس صحابی کا اس آدمی کا انتقال ہو گیا جب یہ سریے کے لوگ واپس اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے تو ساری تفصیلات سنائی گئیں اسی ضمن میں یہ بات بھی بتائی گئی کہ ایک آدمی کے ساتھ ایسا واقعہ پیش آیا کہ کچھ لوگوں نے کہا کہ غسل ہی کرنا ہے اور غسل کرنے کے بعد اس کا زخم بگڑ گیا اور وہ آدمی انتقال کر گیا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو جملے کہے ایک جملہ تو آپ نے کہا
قَتَلُوهُ قَتَلَهُمُ اللَّهُ, ان لوگوں نے اسے قتل کر دیا, اللہ تعالیٰ ان کو قتل کر دے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ناراضگی تھی. کیوں ناراض تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم؟ اگلے جملے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انما شفاء العی السؤال, کہا کہ اگر تم مسئلے کو صحیح ڈھنگ سے بیان نہیں کر سکتے تو اس کا طریقہ یہ تھا کہ تم پوچھ کر بتاتے. بھئی آپ سے کوئی آدمی سوال پوچھ رہا ہے تو آپ اگر جانتے ہوں مسئلہ صحیح جانتے ہوں تو بتائیں, لیکن آپ کو کنفرم نہیں, آپ کو پتہ نہیں, اپنی طرف سے جواب دینے کے بجائے تم کسی سے پوچھ لو, پوچھ کر لوگوں کو بتا دیا کرو. انما شفاء العی السؤال, لا علمی کا علاج سوال کرنا ہے, نہ کہ اپنی طرف سے جواب دینا ہے. گویا انہوں نے اپنی طرف سے جواب دے کر ان کے شہید ہونے یا ان کے انتقال کر جانے میں سبب بننے کا کردار ادا کیا, اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہوئے. یہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شفاء کا لفظ استعمال کیا, شفاء العی, کہ شفاء لا علمی کا علاج, لا علمی کا علاج, اور علاج کا مطلب یہ ہوا کہ لا علمی یا جہالت بیماری ہے. اور حقیقت یہی ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ لا علمی نہ صرف یہ کہ بیماری ہے بلکہ یہ بیماریوں کی بیماری ہے. جیسے آپ جانتے ہیں شراب خبیث ہے, شراب خبیث ہے یعنی گندا چیز ہے, لیکن وہ ام الخبائث بھی ہے, کئی گندگیوں کی ماں ہے, اس کی طرف سے کئی برائیاں اور جنم لیتی ہیں. ایسے ہی جہالت مرض ہے, اور جہالت مرض ہی نہیں بلکہ ام الامراض ہے, ام الامراض ہے, یہ کئی بیماریوں کی جڑ ہے جہالت. اور ایسی بیماریاں جن کا تعلق انسان کے دل سے بھی ہے, یعنی اندرون اور باطن سے بھی ہے, انسان کے ظاہر سے بھی ہے, اور فرد کی خرابیاں نہیں سماج کی پوری خرابیوں سے بھی اس کا تعلق ہے. اس لیے جہالت نہ صرف یہ کہ مرض ہے, یہ ام الامراض ہے, یہ برائیوں کی جڑ ہے, یہ بیماریوں کی جڑ ہے جہالت اور لا علمی. میں ایک مثال کے ذریعے آپ کو بتانا چاہوں گا کہ یہ ام الامراض سماج اور سوسائٹی کے لیے یا فرد کے لیے کیسے ہوتی. آپ نے ایک بیماری کا نام سنا ہوگا جسے ایڈس کی بیماری کہتے ہیں. یہ ایڈس کی بیماری کیا ہے؟ میڈیکل کی دنیا کے لوگوں سے آپ تفصیلات لے کر دیکھیں, پوچھ کر دیکھیں, وہ اس کی حقیقت یہ بتاتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانی جسم کے اندر, اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر ایک دفاعی نظام رکھا ہے, یعنی انسان کے جسم کے اندر ایسے جراثیم رکھے ہیں جو باہر سے داخل ہونے والے جراثیم کا ڈٹ کر مقابلہ کرتے ہیں اور باہر کے جراثیم کو اثر انداز ہونے نہیں دیتے. تو یہ اللہ تعالیٰ کا یہ فطری نظام ہے انسان کے اندر کہ یہ جراثیم جو انسان کے جسم کے اندر اللہ نے رکھے ہیں یہ دفاعی نظام ہے, یہ ڈیفنس سسٹم ہے جو انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے. جب بھی کبھی باہر سے کوئی وائرس, کوئی بھی جراثیم داخل ہوتے ہیں تو یہ اندر کے جراثیم یا تو ان کو ختم کر دیتے ہیں یا نکال باہر کرتے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کا نظام ہے, اور یہ قوت جو دفاعی قوت ہے یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے. ایڈس کی بیماری کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ جو اندرونی جراثیم ہیں یا تو وہ کم ہو جاتے ہیں یا کمزور پڑ جاتے ہیں, اور اس حد تک کمزور ہو جاتے ہیں یا دفاعی نظام اس حد تک کمزور پڑ جاتا ہے کہ باہر سے حملہ کرنے والے کوئی بھی جراثیم, کوئی بھی وائرس آسانی کے ساتھ انسان کے جسم میں اپنا اثر دکھا سکتا ہے. ایڈس کی بیماری کا مطلب ہی یہ ہوتا ہے کہ اندر کا دفاعی نظام ٹوٹ گیا ہے, تو اب باہر کا معمولی سا بھی وائرس آئے تو وہ پورا پورا اثر دکھانے میں کامیاب ہوتا ہے. یہ ایڈس کی بیماری ہے. آپ یقین مانیں جہالت اور لا علمی یہ سماج کا ایڈس ہے, یہ سماج کا ایڈس ہے. کیوں؟ اس لیے کہ علم اور آگاہی, علم اور آگاہی یہ انسانوں میں بیداری لاتی ہے, انسانوں کے اندر اویئرنیس لاتی ہے, اور بھلے اور برے کی تمیز ان کو دیتی ہے, اور یہی اصل میں ان کے دفاعی سسٹم کو مضبوط کرتی ہے کہ کوئی بھی چیز سماج میں آ رہی ہے یا فرد کے اندر آ رہی ہے تو وہ علم ہے, وہ آگاہی ہے, وہ بیداری ہے جو بھلے اور برے کی تمیز انہیں سکھاتا ہے. لیکن اگر یہ علم نہ ہو, آدمی کے اندر جہالت ہو, سماج کے اندر جہالت اور لا علمی ہو, اویئرنیس نہ ہو, بیداری نہ ہو, آگاہی نہ ہو, تو پھر کیا ہوتا ہے؟ کوئی بھی اچھی چیز اور اچھی چیز سے زیادہ عام طور پر بری چیز, غلط چیز بھی انسان کے اندر داخل ہوتی ہے تو وہ علم نہیں جس سے اسے پہچان سکے کہ یہ نقصان دہ ہے, اس سے بچنے کی فکر کرے, تو نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ اب فرد بھی اسے قبول کر لیتا ہے, سوسائٹی اور سماج بھی اسے قبول کر لیتا ہے. تو گویا یوں سمجھیے کہ جہالت اور لا علمی سماج کا ایڈس ہے, یہ سماج کا ایڈس ہے. اسلامی شریعت کی نظر میں ایک فرد اگر جاہل ہوتا ہے تو
تو یہ اس کے دل کے اندر موجود ایک ایسی بیماری ہے، یہ دل کی ایسی موت ہے، دل کو لگنے والا ایسا مرض ہے جو انسان کے اوپر تباہی کے ہزار دروازے کھول دیتا ہے۔ اسی لیے قرآن مجید کی جو آیت میں نے آپ کے سامنے آج کے درس کی ابتدا میں پڑھی، اس میں اللہ تبارک و تعالی نے مشرکین کے ایک مطالبے کا تذکرہ کیا۔ مشرکین مکہ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت جب ان کے سامنے آئی، انہوں نے یہ دیکھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی عبادت کی، صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کی دعوت دے رہے ہیں اور ان کے معبودوں کی عبادت سے روک رہے ہیں، بتوں کی عبادت سے روک رہے ہیں۔ تو انہوں نے ایک دن یہ تجویز رکھی کہ اے محمد، آپ ایک دن ہمارے معبودوں کی عبادت کر لیں، ہم آپ کے معبود کی عبادت کر لیں گے، اس طرح آپ بھی خوش اور میں بھی خوش، اس طرح آپ بھی خوش اور ہم بھی خوش، سارے مسائل ہمارے درمیان ختم ہو جائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ آیت اتار کر حکم دیا کہ ان مشرکین کو سناؤ کہ قل افغیر اللہ تأمرونی اعبد، لوگو اے محمد آپ کہہ دیئے کہ لوگو کیا تم یہ چاہتے ہو، مجھے اس بات کا مشورہ دے رہے ہو، مجھ سے اس بات کا مطالبہ کر رہے ہو کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کی میں عبادت کروں؟ ایوہ الجاہلون، اے جاہلو، کہا کیا مطلب؟ تمہارا یہ مطالبہ غیر فطری بھی ہے اور تمہارا یہ مطالبہ غیر علمی بھی ہے، یہ جہالت، یہ جہالت یہ اپنے آپ میں بیماری بھی ہے اور شرک جیسی بیماری کے وجود کا سبب بھی ہے، یہ جہالت اپنے آپ میں بیماری بھی ہے اور اس آیت کی روشنی میں شرک جیسے مرض یا بیماری کے وجود یا اس کے جڑ پکڑنے کا سبب بھی جہالت ہے۔ یہ قرآن مجید کی اس آیت سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سمجھایا ہے۔ اسلامی شریعت اس بات کو ہر مسلمان مرد اور عورت پر واجب قرار دیتی ہے کہ وہ بنیادی درجے کا علم ضرور حاصل کریں۔ طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، علم کی ایک مقدار ایسی ہے، علم کی ایک مقدار ایسی ہے کہ اتنا علم، اتنی معلومات، اتنی آدمی کے اندر بیداری، آگاہی کم از کم ہونی ہی چاہیے۔ علم کا ایک حصہ ایسا ہے کہ ہر مسلمان پر فرض کیا گیا ہے، چاہے وہ آدمی پڑھنا لکھنا جانتا ہو، عبارتیں پڑھنا اور لکھنا جانتا ہو کہ نہ جانتا ہو، لیکن ان معلومات کو جاننا اس پر فرض ہے، اس آدمی کو جاننا چاہیے، معلوم کرنا چاہیے۔ وہ لکھ نہیں سکتا، پڑھ نہیں سکتا، لیکن پھر بھی وہ تلقین کے ذریعے سن کر لوگوں سے وہ باتیں یاد رکھے گا، اہل علم سے وہ باتیں سن کر یاد رکھے گا۔ علم کی ایک مقدار کم از کم اسلامی شریعت کی نظر میں ہر مسلمان پر فرض قرار دی گئی۔ وہ کون سا علم ہے؟ وہ علم جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت حاصل ہو، اللہ تعالیٰ کی پہچان حاصل ہو، اللہ تعالیٰ کے حقوق اور واجبات کا پتہ ہو کہ ایک بندے پر اللہ تعالیٰ کے کیا کیا حق واجب ہیں۔ وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق اور ذمہ داریوں کا پتہ ہو کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کا مطلب کیا ہے اور کیا کیا فرائض پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق مجھ پر واجب ہوتے ہیں۔ اسے دین اسلام کا پتہ ہو کہ دین اسلام میں سے مجھ پر واجب ہونے والے حقوق، واجبات اور فرائض کیا ہیں، میری کیا کیا ذمہ داریاں ہیں عبادت کے باب میں، معاملات کے باب میں، اور معاملات میں اپنوں کے ساتھ، پرایوں کے ساتھ، خود اپنے نفس کے ساتھ معاملے کے جو واجبات ہیں، جو مستحبات ہیں، اور جن باتوں سے روکا گیا، دین کی وہ بنیادی باتیں جو آپ کی زندگی کا لازمی حصہ ہیں، ان سے متعلق دینی باتوں سے آگاہی آپ کی ذمہ داری بنتی ہے۔ اسلامی شریعت نے ہر مسلمان کو کم از کم اتنے علم والا ہونا ضروری قرار دیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ جہالت اگر ہوگی تو وہ اللہ تعالیٰ کا نام لے گا لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرے گا، وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عقیدت اور محبت کا اظہار کرے گا لیکن پھر بھی وہ کام کرے گا جو نبی کی سنت سے ٹکرانے والے ہیں، جو نبی کی تعلیمات کے خلاف جانے والے ہیں۔ وہ اپنے آپ کو مسلمان سمجھے گا لیکن پھر بھی اپنی زندگی میں ایسے اصولوں پر چلے گا، ایسے کام کرے گا، ایسی باتوں کو اپنائے گا جو اس دین اسلام کی تعلیمات کے برخلاف ہیں، اس کے اپوزٹ جاتی ہیں یا اس سے مطابقت نہیں رکھتی ہیں۔ تو اسلامی شریعت کی نظر میں یہ جو جہالت ہے ایک بڑی بیماری ہے۔ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے اس جہالت کے سلسلے میں لکھا ہے کہ جہالت دو درجوں کی ہوتی ہے، یعنی دو قسم کی، یا جہالت کے دو درجے ہوتے ہیں۔ پہلا درجہ ہے جہل، جہل بسیط کہتے ہیں، آدمی واقف نہیں ہے، بس آدمی واقف نہیں، جانتا نہیں ہے، بس
ये बहुत बड़ी जो है बीमारी, ये बहुत बड़ी बीमारी है, ये अपने आप में एक मर्ज है, ये ख़तरनाक मसला है कि आदमी ला इल्म है, ना वाकिफ है। कहा जहालत का दूसरा दर्जा या जहालत की दूसरी किस्म जिसको जहले मुरक्कब कहते हैं वो क्या है, एक तो ला इल्म है, ना वाकिफ है, और दूसरा ये कि जो इल्म इल्म सही है उसकी मुखालफत भी करता है, यानी यूं कहिए कि वो तौहीद से ना वाकिफ है और साथ में तौहीद की मुखालफत भी करता है। वो इत्तिबाए सुन्नत के मफहूम और रास्ते से ना वाकिफ है, इत्तिबाए सुन्नत के माने और मफहूम की मुखालफत करता है। वो ये नहीं जानता कि कोई चीज़ मिसाल के तौर पे हराम है, न सिर्फ ये कि हराम है नहीं जानता, बल्कि जो उसे हराम करार दे रहे हैं बता रहे हैं उसकी मुखालफत करता है। इसको कहते हैं जहल, जहल मुरक्कब है। अल्लामा इब्ने कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि ये दोनों किस्म के जहल होते हैं, और हकीकत यह कि हमारे और आपके समाज में जो जहालत है वो इन दोनों किस्म की जहालत का हम मुशाहदा करते हैं। पहली किस्म की जहालत बहुत ज़्यादा है, लेकिन वहीं जो दूसरी किस्म की जहालत है कि जहालत के बावजूद इल्म पर मबनी बातों की या इल्म की मुखालफत करना इस समाज के एक बड़े तबके का जो है मिजाज बन चुका है। नाज़रीन किराम, ये बहुत बड़ा मर्ज़ है और बहुत बड़ी बीमारी है। ये मर्ज अगर किसी को लग जाए तो फिर यूं समझिए उससे ज़्यादा महरूम कोई नहीं, उससे ज़्यादा नादान कोई नहीं। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह एक बड़ा जुमला कहा करते थे, कहते थे ला फ़क्र अशद्दु मिनल जहल, कहते थे कि दुनिया में जहालत से बड़ी फ़कीरी कोई नहीं। माल की फ़कीरी, यानी माल नहीं इस वजह से फ़कीर है, ये भी फ़कीरी है, और इल्म नहीं है, इल्म का फ़क्र है, इल्म की फ़कीरी है, ये भी एक किस्म का फ़क्र है। कहते हैं अगर किसी आदमी के पास माल नहीं है तो वो भी फ़कीर है, लेकिन इससे ज़्यादा बड़े दर्जे की फ़कीरी ये है कि एक आदमी के पास इल्म ना हो, एक आदमी के पास इल्म ना हो, ये उससे कहीं बड़े दर्जे की फ़कीरी है। और इस्लामी शरीयत की नज़र में जो इल्म का फ़कीर होता है वो माल के फ़कीर से बड़ा फ़कीर है। वो आदमी जिसके अंदर इल्म से महरूमी है, माल की महरूमी से बड़ी महरूमी इल्म से महरूमी है। वो आदमी जो माल कमाने के लिए मेहनत करता है लेकिन इल्म हासिल करने के लिए मेहनत नहीं करता, वाजिबी दर्जे का इल्म उसके हासिल करने के लिए मेहनत नहीं करता, इल्म माल ना कमाने वाले से बड़ा काबिल मज़म्मत इंसान ये है जो इल्म हासिल नहीं करता। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बात कही, आपने फरमाया कफा बिल मरई इस्मन अन युज़िअ मन यक़ूत, आदमी के गुनहगार होने के लिए इतनी बात काफ़ी है कि जिनकी कफालत उसके ज़िम्मे हैं उनको ज़ाये कर दे, यानी कमाए नहीं, मेहनत करे नहीं, उनके दाने पानी का इंतज़ाम करे नहीं, उनके खाने पीने का इंतज़ाम करे नहीं, तो ये आदमी गुनहगार है, गुनहगार होने के लिए इतनी बात काफ़ी। इस हदीस में माल की फ़कीरी ख़त्म करने के लिए कोशिश ना करे, माल के मामले में अपनी मोहताजी को ख़त्म करने की जो कोशिश ना करे उसकी मज़म्मत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई है, तो इससे कहीं ज़्यादा काबिल मज़म्मत है वो आदमी जो जहालत में जीता है, जहल की बीमारी में जीता है, जहालत के मर्ज़ का शिकार है लेकिन अपने इस मर्ज़ के खात्मे की कोशिश नहीं करता। सुभानअल्लाह, हम जिस समाज और मुआशरे में जीते हैं, जिस माहौल में जीते हैं, इस माहौल में अल्लाह का फजलो करम है कि जहालत का खात्मा करने के असबाब मुहैया हैं, मैसर हैं। आज एक आदमी अगर अपने दीन के वाजिबात और दुनियादी बातें सीखना चाहें तो सिखाने वाले लोग उसके पास मौजूद हैं। आज मस्जिदों में, मस्जिदों के अइम्मा, मस्जिदों के खुतबा या उनसे हटकर शहर और बस्तियों के अंदर मौजूद उलमा और अहले इल्म, ये सारे के सारे मौजूद हैं जो आपको बता सकें कि आप पर अल्लाह ताला से मुतालिक क्या हुकूक हैं, नबी से मुतालिक क्या हुकूक हैं, दीन इस्लाम से मुतालिक आपकी ज़िम्मेदारियाँ क्या हैं, या दीन इस्लाम की रोशनी में आपके अपने फ़राइज़ और वाजिबात क्या हैं, ये बताने वाले आपके पास मौजूद हैं। लेकिन वसाइल मैसर होने के बावजूद, इम्कानात रोशन होने के बावजूद, ये सारी बातें इंसान के हुदूद इख्तियार में होने के बावजूद एक इंसान इनसे गाफिल होता है, फिर भी जाहिल रहता है, फिर भी अपने आप को इस बीमारी में मुब्तला रखता है, जहालत के मर्ज़ का शिकार रखता है, तो इससे ज़्यादा नादान और नासमझ कोई नहीं और इससे बड़ा फ़कीर कोई नहीं है। एक फ़कीर पर आपको तरस आता है कि वह अच्छा खा नहीं सकता, अच्छा पहन नहीं सकता, अच्छा ओढ़ नहीं सकता, अच्छे मकान में रह नहीं सकता, अच्छी सवारी पे सवार नहीं हो सकता, अच्छी ज़िंदगी नहीं जी सकता। उससे ज़्यादा काबिल तरस और काबिल रहम है वो लोग
جن لوگوں کے پاس یہ امکان ہے کہ وہ دین کے واجبات سیکھ سکتے ہیں لیکن کبھی وہ سیکھنے کی کوشش نہیں کرتے, یہ لوگ اس سے کہیں زیادہ قابل رحم حالت میں, ان پہ ترس کھایا جانا چاہیے اور ان کو ترغیب دلا کر ان کی اصلاح کرنی چاہیے. آپ جس طرح کسی محتاج انسان کو لبے سڑک دیکھ کر ترس کھا کر جیب سے پیسہ نکال کے اس کے ہاتھ پہ رکھ دیتے ہیں, یہ لوگ اتنی ہی زیادہ قابل رحم حالت میں ہیں کہ ان کی حالت دیکھ کر آپ کچھ نہ کچھ اپنا وقت نکال کر ایسے لوگوں کو کچھ سکھانے کی کوشش کریں. کیوں؟ اس لیے کہ جہالت بہت بڑا مرض ہے, جہالت اور لا علمی بہت بڑا مرض ہے, بہت بڑی بیماری ہے, اور ایک ایسی بیماری ہے, یاد رکھیں, اس کی جہالت صرف اس کا نقصان نہیں کرے گی, اس کے ساتھ ساتھ اس کی جہالت کا نقصان پورے سماج کو جھیلنا پڑے گا. آج آپ کو میں بتاؤں, آج ہمارے اور آپ کے سماج میں غنڈوں کا ایک اپنا کلچر ہے, غنڈہ گردی کا اپنا ایک کلچر ہے, لوگ دادا بنتے ہیں, لوگ دان بنتے ہیں, لوگ فلاں بنتے ہیں, ایک اپنا ایک کلچر ہے, اور ان کی اپنی دنیا سے لوگ ڈرتے ہیں, گھبراتے ہیں, ان کے ظلم زبردستی, ہفتہ وصولی وغیرہ وغیرہ, ان سب چیزوں سے لوگ ڈرتے ہیں. ایک اپنا ماحول ہے مختلف شہروں کے اندر, کہیں بڑا ہے, کہیں چھوٹا ہے, کہیں کم ہے, کہیں زیادہ ہے. لیکن کیا کبھی آپ نے سوچا کہ ان میں سے اکثر, سبھی حالتوں میں نہیں لیکن اکثر حالتوں میں, ایسے لوگوں کے وجود کا سبب کیا ہے؟ کیوں ایسے لوگ سماج میں آگے بڑھتے ہیں, پنپتے ہیں, ان لوگوں کو بڑھوتری ملتی ہے, بڑھاوا ملتا ہے, کیوں ہوتا ہے ایسے؟ اکثر و بیشتر آپ دیکھیں گے یہ جہالت کی پیداوار ہے, یہ جہالت کی دین ہے. ان کی تعلیم نہیں ہوتی, ان کی تربیت نہیں ہوتی, انہیں اللہ سے متعارف نہیں کروایا جاتا, انہیں نہیں بتایا جاتا ان کی زندگی کا مقصد کیا ہے, ان پر کیا واجبات ہیں, کیا فرائض ہیں. وہ اپنے طور پر جیتے ہیں اور اپنی ایک دنیا بسا لیتے ہیں. یہ سماج کے لیے مسئلہ یہیں سے بنتے ہیں. ناظرین کرام, جہالت کے نقصانات کے سلسلے میں بہت ساری باتیں ہو سکتی ہیں, لیکن بچے کچھ وقت کے اندر میں آپ کے سامنے نکات کی شکل میں اس جہالت کے دو چار بڑے نقصانات کا تذکرہ کرنا ضروری سمجھتا ہوں. دیکھیے, جہالت کا سب سے بڑا نقصان یہ ہوتا ہے کہ یہ جہالت بسا اوقات آدمی کو عمل سے غافل کر دیتی ہے. اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس پر کیا واجبات ہیں, فرائض ہیں, تو وہ ادا کیا کرے گا؟ وہ اپنے فرائض کو جانتا ہی نہیں ہے تو وہ ادا کیا کرے گا؟ اور کوئی یہ نہیں کہہ سکتا چونکہ میں جانتا نہیں ہوں اس لیے مجھ پر فرض عائد نہیں ہوتا. نہیں, علم کا اتنا درجہ سیکھنا آپ پر فرض ہے کہ جن سے آپ کے واجبات کا آپ کو پتہ چلے. آپ یہ کہیں کہ ہم لا علم ہیں, ہم جاہل ہیں, ہم ان پڑھ ہیں, ہم نے کبھی جو پڑھا نہیں اس لیے ہم معذور ہیں, تو اسلامی شریعت کہتی ہے کہ نہیں, علم کی اتنی مقدار سیکھنا ضروری ہے, اور اس باب میں آپ کی جہالت آپ کا عذر نہیں بن سکتی. دین کی وہ باتیں جن کا سیکھنا ہر مسلمان پہ فرض ہے اور سکھانے والے موجود ہیں, اور آپ اگر نہیں سیکھ رہے تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں نہیں جانتا. تو ہوگا کیا, بہت سارے فرائض آدمی چھوڑ دے گا اور اپنے آپ میں سمجھے گا مجھے جتنا معلوم تھا میں نے عمل کر لیا. اسلامی شریعت کی طرف سے یہ حکم لاگو ہوگا کہ نہیں, مزید باتیں جو آپ کے فرائض تھے, آپ کی ذمہ داریاں تھیں, ان کو سیکھنا آپ کے لیے ضروری تھا, آپ نے نہیں سیکھا, اللہ تعالیٰ کے پاس آپ کی پکڑ ہوگی, آپ کو جواب دہی کرنی پڑے گی. ایک تو جہالت کی وجہ سے آدمی بہت سارے اعمال کو چھوڑ دے گا. دوسرے درجے میں یہ کہ بسا اوقات عمل کرے گا لوگوں کی دیکھا دیکھی, سماج میں چل پڑنے کی وجہ سے لوگوں کی دیکھا دیکھی بہت سارے اعمال کرے گا, لیکن وہ عمل بھی جہالت کے ساتھ کرے گا, یعنی پورے علم کے ساتھ نہیں کرے گا, جان کر واقفیت کے ساتھ نہیں کرے گا. تو ہوگا کیا, لا علمی کے ساتھ کرنے کے نتیجے میں عمل کر کے بھی اپنے عمل کو ضائع کر لے گا, عمل کرنے کے باوجود بھی اپنے عمل کو برباد کر لے گا, اپنے عمل کو بے وزن کر لے گا, بے قیمت کر لے گا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک واقعہ آپ کے سامنے مختصر نقل کر دوں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے, ایک صحابی آئے اور آ کر نماز پڑھے, پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آ کر سلام کیا, تو آپ نے کہا ارجع فصلی فانک لم تصلی, جاؤ جا کر نماز پڑھو اس لیے کہ تم نے نماز نہیں پڑھی. وہ نماز پڑھ کر آئے ہیں لیکن اللہ کے نبی نے کہا جاؤ جا کے نماز پڑھو, تم نے نماز نہیں پڑھی. وہ صحابی گئے دوبارہ نماز پڑھ کر آئے, اللہ کے نبی نے پھر کہا کہ جاؤ جا کر نماز پڑھو, تم نے نماز نہیں پڑھی. وہ گئے تیسری مرتبہ نماز پڑھ کر آئے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا ارجع فصلی فانک لم تصلی, جاؤ جا کر نماز پڑھو اس لیے کہ تم نے نماز نہیں پڑھی. تو وہ صحابی پریشان ہو گئے, کہنے لگے اللہ کے نبی لا احسن غیر هذا, اتنی ہی پڑھ سکتا ہوں, اتنا ہی آتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر انہیں نماز کا تفصیلی طریقہ سکھایا,
یعنی جو نماز ہے تمہاری اپنی نماز اس کا طریقہ سیکھنا تم پہ فرض تھا اور تم نے بغیر سیکھے جیسے آئے ویسے تم نے پڑھ لی تو اللہ تعالیٰ کے پاس یہ قبول نہیں ہوگا تم یہ کہو کہ میں معذور تھا اللہ تعالیٰ کے پاس یہ چیز قبول نہیں ہوگی ناظرین کرام جہالت آدمی کے عمل کو ضائع کر دیتی ہے یا کم از کم آدمی کے عمل کے درجے کو گھٹا دیتی ہے عمل کی جو کیفیت ہے اس میں کمی لاتی ہے اور اکثر و بیشتر ہوتا ہے جیسے میں نے ذکر کیا کہ یہی جہالت اور لاعلمی سماج میں شرک کو رواج دیتی ہے حالانکہ وہ توحید کے علم بردار نظر آتے ہیں جہاں سماج میں بدعتوں کو رواج دیتی ہے حالانکہ وہ سنت پر چلنے کا دم بھرتے ہیں جہالت ام الامراض یہ مرض بھی ہے یہ ام الامراض بھی ہے ناظرین کرام آج کی اس مجلس میں ہم لوگ اپنی بات کو یہیں روکتے ہیں اور اس مرض پر اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہیں ہم نے جو بات ذکر کی وہ یہ تھی کہ جہالت کا مرض انتہائی خطرناک مرض ہے سماج میں اور فرد میں اس کا باقی رہنا یہ ہزار آفتوں کو لانے کا سبب بنتا ہے اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ جہالت کے اس مرض کو خود سے بھی اور سماج سے بھی ختم کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ